अस्सलाम वालेकुम। हॉन्टेड सेंटर के लिसनर्स को खुश आमदीद। आइए सुनते हैं एक पुरस्रार लड़की आयशा की कहानी। लास्ट पार्ट। आयशा कब्रिस्तान जाकर कब्रों के दरमियान एक खाली जगह पर बैठ गई। जैसे ही रात गहरी हुई, आयशा ने ख़त खोला और पढ़ना शुरू कर दिया। अभी आयशा ने ख़त पढ़ा नहीं था कि इसके सामने वही अजीब शक्ल वाला शख्स आ गया। आयशा डर गई और भागने का सोचने लगी तो वो शख्स गायब हो गया। कुछ देर बाद आयशा ने हिम्मत करके दोबारा ख़त पढ़ना शुरू किया तो अब की बार वो इंसानी सर सामने आ गया जो आयशा ने कूड़े में पड़ा हुआ देखा था। आयशा ने इरादा कर लिया था अब कुछ भी हो जाए वो भागेगी नहीं। तो चंद मिनट बाद वो इंसानी सर भी गायब हो गया। आयशा ने सोच लिया था अब की बार ये ख़त पढ़कर ही उठूंगी। उसने ख़त खोला तो इसमें लिखा था कि पढ़ने वाला इस ख़त को बंद कर दे वरना मर जाएगा। दूसरे लोगों की तरह आयशा का रंग सुर्ख नहीं हुआ जिन्होंने ये ख़त पढ़ा था। आगे लिखा था कि ए मेरी बच्ची, मैं तुम्हारी नानी हूँ। मैं इस दुनिया से चली गई हूँ लेकिन मैं एक ख़त लिख कर जा रही हूँ। ये ख़त तुमको तुम्हारी पैदाइश से ठीक 17 साल बाद मिलेगा और ये ख़त सिर्फ तुम ही पढ़ पाओगी। आगे लिखा था कि मेरी बच्ची, तुम्हारी माँ ने पसंद की शादी की थी जबकि दोनों ख़ानदानों में लड़ाइयाँ हो चुकी थीं, कत्ल हो चुके थे, लेकिन मेरी बच्ची इस दुश्मनी का आगाज़ तेरे मामू ने किया था जो एक बहुत बड़े जादूगर थे। तेरे मामू को तेरे बाप के ख़ानदान से एक लड़की पसंद आ गई थी जो कि बहुत खूबसूरत और मासूम लड़की थी, बल्कि तुम्हारी तरह थी। लेकिन वो लड़की भी आम लड़की नहीं थी, इसके पास भी ताकतें थीं, लेकिन वो ताकतें अच्छी थीं जो कि अब तुम्हारे पास हैं। इस लड़की की शादी कहीं और होने वाली थी जो कि तेरे मामू को मंजूर नहीं था। तेरे मामू ने इस लड़की को अपने जादू के ज़रिए मार डाला था। अब वो सारी ताकतें तेरे मामू के बेटे के पास आ गई होंगी। तेरे मामू के बेटे को पता है कि तेरी पैदाइश हो गई है। वो तेरी तलाश में होगा। वो तुझे और तेरे सारे ख़ानदान को ख़त्म कर देगा। मेरी बच्ची, इसको मारना बहुत मुश्किल है लेकिन नामुमकिन नहीं है। इसके लिए तुमने किसी पहाड़ पर जाकर कांटों वाले एक दरख्त को आग लगानी होगी, लेकिन याद रहे कि आग लगाकर फ़ौरन नीचे उतरना होगा वरना तुम भी मर जाओगी। लेकिन वो दरख्त जादूगर की जान है, इसके लिए तुमको बहुत हिम्मत की ज़रूरत होगी ताकि तुम रास्ते में आने वाली हर मुश्किल को आसानी से हल कर लो। मेरी बच्ची, मेरी दुआ है कि तुम इस जादूगर को ख़त्म कर दो और इस परसों पुरानी दुश्मनी को ख़त्म कर सको। ये ख़त पढ़ने के बाद इसमें से एक रोशनी निकलेगी और आसपास के दरख्तों को आग लग जाएगी। तुम इन दरख्तों पर किसी पाक जगह का पानी डाल देना। आयशा ने सारा ख़त पढ़ लिया था। फिर आयशा ने ख़त को बंद किया और देखती है कि आसपास कब्रिस्तान के सारे दरख्तों में आग लग गई है। आयशा ने वो मस्जिद वाले पानी की बोतल खोली और दरख्तों पर थोड़ा थोड़ा डालने लग गई। कुछ देर के बाद वो आग ख़त्म हो गई और दरख्त इसी तरह दोबारा सब्ज हो गए। आयशा ने सोचा वो इस ख़त को इसी कब्रिस्तान में दफन कर देगी, लेकिन वो ख़त गायब हो गया था। आयशा बहुत परेशान हो गई कि वो ख़त अचानक किधर चला गया, लेकिन सामने एक कब्र से एक लड़की की रूह निकल कर आई और कहा कि वो ख़त मेरे पास है, मैं इस ख़त की हिफाजत करूँगी। आयशा ने इससे पूछा कि तुम कौन हो? इसने एक लफ्ज़ बोला और कब्र में दोबारा चली गई। मेरी प्यारी बच्ची। आयशा ये सुनकर रो पड़ी और अपनी नानी की कब्र पर दुआ की और कहा कि ए मेरी प्यारी नानी, तेरा शुक्रिया। आयशा जब घर वापस आई तो सुबह की अजानें हो रही थी। आयशा के इंतज़ार में हकीम साहब और सब घर वाले नहीं सोए थे। वो किसी से बात किए बगैर अंदर चली गई और फिर वज़ू कर कर नमाज पढ़ने लगी। फिर आयशा ने घर वालों और हकीम साहब को बताया कि इस तरह इस ख़त में वो सब कुछ लिखा हुआ था और मेरे साथ ये हुआ। हकीम साहब ने पूछा कि बेटी, क्या तुम ये काम कर सकोगी जो तुम्हारी नानी ने ख़त में लिखा था? आयशा बहुत देर सोचने के बाद बोली, इंशाअल्लाह। हकीम साहब ने कहा कि बेटी, इसमें तुम्हारी जान को भी ख़तरा हो सकता है। आयशा बोली कि अगर मैं ये काम नहीं करूँगी यानी इस जादूगर का खात्मा, तो भी तो जान को ख़तरा रहेगा ना। आयशा के वालिद बोले और कहा कि आयशा बेटा, छोड़ दो, हमको कोई बदला नहीं लेना। आज तक भी तो हम इसी तरह रह रहे हैं, हमें तो कोई ख़तरा नहीं था। आयशा बोली, बाबा, पहले वो ख़त भी तो नहीं मिला था ना, और मैं पहले अजीब चीज़ें भी तो नहीं देखती थी ना, और अब तो इस जादूगर को इल्म हो गया होगा कि इसकी जान को ख़तरा है
اور وہ ہم لوگوں پر حملہ ضرور کرے گا۔ حکیم صاحب نے کہا کہ عائشہ ٹھیک کہہ رہی ہے، جس نے ایک رات اکیلی قبرستان میں گزار دی ہو وہ کچھ بھی کر سکتی ہے۔ عائشہ بیٹی، کب اس پہاڑ پر درخت کو آگ لگاؤ گی؟ عائشہ بولی، حکیم صاحب کل ظہر کی نماز کے بعد۔ اس طرح یہ سب باتیں ہو گئیں اور حکیم صاحب بھی اپنے گھر چلے گئے اور باقی سب آرام کرنے لگے۔ دوسری طرف جادوگر اس گاؤں میں آ گیا تھا جہاں عائشہ رہتی تھی۔ جادوگر اس وقت انسانی حالت میں تھا۔ عائشہ کو خواب میں وہ جادوگر دکھائی دیا اور عائشہ فوراً اٹھ گئی، بھاگتی ہوئی اپنے باپ کے پاس آئی اور بولی کہ بابا، حکیم صاحب کو آپ جلدی سے لے آئیں۔ باپ بھی حیرانگی سے بولا، بیٹا کیوں، کیا ہوا ہے؟ بابا جائیں نا، وہ جادوگر ہمارے قریب آ رہا ہے۔ باپ جلدی سے اٹھا اور حکیم صاحب کو لینے چلا گیا۔ مناہل اور آمنہ بھی ڈر گئیں کہ یہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ عائشہ نے مناہل سے کہا کہ آپ بھی میرے جانے کے بعد آپ لوگوں نے گھر کا دروازہ نہیں کھولنا۔ مناہل نے سر ہلاتے ہوئے کہا کہ اچھا ٹھیک ہے، تم اپنا خیال رکھنا۔ کچھ دیر بعد حکیم صاحب گھر میں داخل ہوئے اور پریشانی کی حالت میں پوچھا، بیٹی کیا ہوا؟ عائشہ نے بولا کہ حکیم صاحب وہ جادوگر اسی گاؤں میں آ گیا ہے اور کچھ وقت بعد وہ حملہ بھی کر سکتا ہے۔ میں نے آپ کو اس لیے بلایا ہے کہ آپ پڑھے لکھے ہیں، آپ نے میرے جانے کے بعد گھر میں قرآن پاک کی تلاوت کرنی ہوگی۔ حکیم صاحب نے کہا کہ بیٹی تم بے فکر رہو، میں ادھر ہی ہوں اور تلاوت کرتا رہوں گا۔ عائشہ نے سر پر دوپٹہ لیا اور گھر سے چلی گئی اس پہاڑ کی طرف۔ کافی دیر بعد عائشہ ایک پہاڑ کے پاس پہنچ گئی، لیکن اس پر کوئی درخت نظر نہیں آ رہا تھا۔ عائشہ کو کوئی دوسرا پہاڑ بھی نہیں نظر آ رہا تھا۔ وہ پریشان ہو گئی کہ اب کیا ہوگا۔ جیسے ہی وہ اس پہاڑ سے آگے بڑھی تو اس پہاڑ کے اوپر ایک درخت نظر آنے لگا جو کہ کانٹوں والا ہی درخت تھا۔ عائشہ نے پہاڑ کی ایک طرف سے اوپر چڑھنا شروع کر دیا تو پہاڑ پر درخت ہی درخت اچانک آ گئے، جیسے کہ یہ درخت کئی سالوں کے لگے ہوں۔ اس نے سوچ لیا کہ یہ سب مجھے ہی ڈرانے اور میری ہمت کو کم کرنے کے لیے ہو رہا ہے، لیکن وہ چڑھتی گئی۔ آخرکار کئی مشکلوں کے بعد وہ اوپر پہنچ ہی گئی، اور پہنچتے ہی عائشہ کو پتہ لگا کہ وہ تو کچھ لانا ہی بھول گئی، جس کی وجہ سے وہ درخت کو آگ لگائے گی۔ وہ پریشان ہو کر ایک پتھر پر بیٹھ گئی کہ اب کون نیچے جائے اور پھر اوپر آئے، لیکن عائشہ کو یہ نہیں پتا تھا کہ وہ سب کچھ آسانی سے کر سکتی ہے، اس کے پاس بھی تو طاقتیں موجود ہیں۔ دوسری طرف جادوگر عائشہ کے گھر پہنچ چکا تھا۔ وہ ایک عام سا انسان بن کر آیا اور دروازے پر دستک دی۔ گھر میں سب ڈر گئے، لیکن ہمت کر کے حکیم صاحب نے کہا کہ تم سب بیٹھو، میں دیکھتا ہوں کون ہے باہر۔ حکیم صاحب نے دروازہ کھولا تو ایک عام سا بندہ کھڑا ہوا تھا اور بولا کہ مجھے کچھ پانی چاہیے، میں ایک مسافر ہوں۔ حکیم صاحب نے کہا کہ اچھا تم ادھر ہی رکو، میں پانی لے کر آتا ہوں۔ جیسے ہی حکیم صاحب اندر واپس آئے تو وہ بندہ بھی ساتھ آ گیا، اور وہی آدمی جادوگر تھا۔ جب وہ اپنی اصلی حالت میں آیا تو سب ڈر گئے۔ جادوگر نے کہا کہ وہ لڑکی کدھر ہے، یعنی عائشہ کدھر ہے؟ حکیم صاحب نے ڈرتے ہوئے کہا کہ ہم لوگوں کو نہیں پتا۔ مناہل نے قرآن پاک کی طرف ہاتھ آگے کیا تو جادوگر نے اپنے منہ سے آگ نکالی، جس کی وجہ سے مناہل بے ہوش ہو گئی۔ جادوگر نے سب گھر میں دیکھا تو عائشہ اسے کہیں نہ ملی۔ دوسری طرف عائشہ نے سوچا کہ کیوں نہ وہ پتھروں سے ہی آگ لگا لے۔ عائشہ نے 2 پتھر لیے اور زور سے ان کو ایک دوسرے پر مارنے لگی تو آگ پیدا ہو گئی۔ اسی دوران پہاڑ ہلنے لگا اور عائشہ گرنے لگی، لیکن اس نے خود کو سنبھال لیا تھا۔ اس نے سوچا کہ وہ کس طرح آگ لگا کر نیچے اتنی جلدی اترے گی، لیکن عائشہ کے پاس بھی طاقتیں تھیں، لیکن وہ ایک عام لڑکی کی طرح سوچتی تھی۔ آخرکار عائشہ نے سوچ لیا کہ وہ مر جائے گی لیکن اس جادوگر کو ختم کر کے ہی رہے گی۔ جیسے ہی اس نے پتھروں کی مدد سے آگ لگائی اور اس درخت پر پتھر پھینکے تو جادوگر گھر والوں کے سامنے ہی جل کر مر گیا اور اس کا دھواں اٹھ کر آسمان کی طرف چلا گیا۔ عائشہ بھاگی اور چھلانگ لگا دی، لیکن عائشہ کی طاقتوں کی وجہ سے وہ آرام سے نیچے آ گئی۔ اس کی نظروں کے سامنے وہ پہاڑ تباہ ہو کر غائب ہو گیا، لیکن اس کے ساتھ ہی عائشہ کی طاقتیں بھی جانے لگیں اور اس کو تکلیف ہونے لگی۔ وہ بھاگتی ہوئی فوراً گھر پہنچی جہاں مناہل بے ہوش تھی۔ عائشہ نے سب سے پہلے اپنی بہن کو ٹھیک کیا، پھر اس نے دونوں خاندانوں کے دماغ سے سب دشمنیاں اور لڑائیاں نکال دیں۔ سب کے دماغ اسی طرح ہو گئے جیسے ان میں لڑائیاں کبھی ہوئی ہی نہیں تھیں۔ اس کے بعد عائشہ کی تمام طاقتیں ختم ہو گئیں۔ چند ماہ بعد عائشہ کے باپ کے بھائی گھر آ گئے اور کہا کہ بھائی ہم سے بھول ہو گئی تھی،
جو آپ کو گھر سے زمینوں کی وجہ سے نکال دیا تھا۔ پلیز ہمیں معاف کر دے، اور بابا جان نے جو حصہ ہم سب کو دیا ہے اپنے مرنے سے پہلے، اس میں آپ کا بھی حصہ ہے۔ اس طرح ایک موچی دوبارہ سے ایک امیر شخص بن گیا، اور اس کی تینوں بیٹیاں آمنہ، مناہل اور عائشہ دینی اور دنیاوی تعلیم حاصل کرنے لگیں اور خوشی سے اپنی زندگی بسر کرنے لگیں۔ اس طرح عائشہ ایک عجیب اور پراسرار لڑکی سے ایک معصوم اور سیدھی سادی لڑکی بن گئی۔ کیسی لگی آپ کو کہانی؟ اگر آپ ہماری کہانیوں کو پسند کر رہے ہیں تو پلیز کمنٹ میں بتائیے۔ ہانٹڈ سینٹر کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔